ताकि कोई ऐसा वाकया जो है वो पेश ना आए। लेकिन बहरहाल अब देखना ये है कि जो कारकुनान हैं वो तो पुरजोश हैं और उन्होंने नैब ऑफिस के बाहर जो है वो जाना ही जाना है वहां तक पहुंचने के लिए। अब वो किस तरह के हर्डल्स को सर करते हुए वहां तक पहुंचते हैं और पुलिस उन्हें किस हद तक जो है वो रोकने में कामयाब होती है, ये तो हमें जो है वो बाद में ही पता चलेगा। लेकिन इसके लिए हुकूमती लोग जो है वो इस पर जो है वो क्या राय रखते हैं और मरियम नवाज की पेशी को जो है वो किस तरह देखा जाता है, क्योंकि अपोजिशन तो जो भी बात करती है उसमें एक ही आंसर नजर आता है कि जो है वो नैब के हवाले से जो है वो न्याजी साहब का गठजोड़ है और इसीलिए जो है वो अपोजिशन को जो है वो नैब के रडार पर लाया जा रहा है। अब ये नैब इंडिविजुअल इदारा है, वो खुद से जो है वो ये छांट कांट करके जो है वो ये चीजें निकाल के ला रहे हैं या फिर हुकूमत की तरफ से जो है वो ये मामला सामने आ रहे हैं। इस पे बात करने के लिए जमशेद अहमद चीमा साहब ने हमें जो है वो ज्वाइन किया है ऑन कॉल, उनसे पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम सर, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? ठीक है सर बताइएगा, आज ये मरियम नवाज साहिबा जो है वो घर से निकल चुकी हैं, इस वक्त नैब ऑफिस पेश होने के लिए तमाम मलबा जो है उठा के हुकूमत पे डाल दिया जाता है कि हुकूमत की तरफ से ये पेशियां कराई जा रही हैं। आप इस हवाले से क्या कहते हैं? देखिए, मरियम साहबा पे मुझे पता नहीं है कि उनके चार्जेस क्या हैं जी। उन पे जो भी चार्जेस हैं, मरियम साहबा अगर नैब वो कहती हैं कि आप कह लें कि सोल्ड है किसी को या बायस किसी का मुलाजम है, किसी की गेम प्ले करता है जी, तो मरियम साहबा को जो नैब ने सवाल रखे हैं उन सवालात को लिखें और नीचे जवाब लिखते हैं सही कि जी ये सारे इल्जामात गलत हैं, बिल्कुल। इन्होंने फलानी प्रॉपर्टी लिखी है वो भी नहीं है, फलानी लिखी है वो भी नहीं है, फलान लिखी है वो भी साबित नहीं है, या जो फलान लिखी है उसकी मेरे पास ये पैसे आए थे, इनसे मैंने खरीदी है, ये उसके सबूत है, ये उसके डॉक्यूमेंट्स हैं जी। ठीक है। सो इतनी सी बात है। वो अगर नैब में जो जवाब देना है जो दिया है वो देना है, जो सुप्रीम कोर्ट में देना है, लेकिन आवाम को भी कोई जवाब दे दें, बिल्कुल मीडिया पे अपने वर्कर को लेके भेज दें, नीचे अपने साइन कर दें कि वहां तो उन्हें कोई बंदा रोक नहीं रहा ना। जो एक्चुअल सवाल है उनके जवाब जरूर देने चाहिए, बाकी बाद में बातें करनी चाहिए, कर लें ठीक है उनका यार। अगर जवाब तो इसका मतलब आपके पास जवाब ही नहीं है। सही। अगर आपके पास किसी सवाल का जवाब ही नहीं है तो फिर आप मतलब कौम के अदारों को क्यों मिलाइन करती हैं? सही कि आप जो लोग इस मुल्क के तहफ़्फ़ुज़ के दामन हैं, जो लोग इस मुल्क की सालमियत के दामन हैं, उन पे चढ़ दौड़ती हैं और आप ये नहीं कहती हैं कि आपका खाविंद 1500 रियाल तनख्वाह लेता था, आप बेरोजगार हैं, आपने कोई डिग्री मुकम्मल नहीं की, आपने कभी नौकरी नहीं की, आप अपने बाप पे डिपेंडेंट नहीं है बकौल आपके, तो आपके पास ये 200 एकड़ जाती उम्र में आपने नाम कैसे करा लिया? आपकी इतनी बड़ी जायदाद आपकी ज्यादा पाकिस्तान में थी तो ये निकल आई है, तो इसका अगर नैब ने पूछ लिया है तो इससे मुल्क की सालमियत को खतरा कैसे हो गया, इससे औरत की इज्जत को खतरा कैसे हो गया, इससे सियासत को या जमहूरियत को कैसे खतरा हो गया। तो बेसिकली मैं समझता हूँ कि मरियम साहबा कोई भी सवाल उठा सकती है, मुझे इतराज नहीं है, लेकिन उससे पहले ये कागज पे जवाब लिख के अवाम को दे दे, अवाम की कन्वर्जन के लिए अवाम को गाइड करें कि मेरे ऊपर इल्जामात गलत है। ये है कि अगर यहाँ बकौल इनके इस मुल्क का बेड़ा गर्क हो गया, इकोनॉमी का बेड़ा गर्क हो गया या करप्शन बहुत हो रही है, एक दिन मरियम साहबा, नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब, हमजा शहबाज या सलमान वहाँ बाहर बैठा हुआ है, कोई बंदा 4 बंदे लेके सड़क पे नहीं आया महंगाई के खिलाफ, किसी और बात के खिलाफ, और आज अगर पेशी है तो वहाँ वर्कर को बुलाया जा रहा है, क्या मतलब है? बिल्कुल सही। आपके पास वोट आपको दिए लोगों ने, मैंडेट है छोटा मोटा अपोजिशन करने का, उस अपोजिशन का अगर बकौल वाकई इतने बड़े बड़े जुल्म कौम के साथ छोटा मोटा मैंडेट नहीं मानते, वो कहते हैं हमारे पास हाई मैंडेट है इस टाइम अपोजिशन में। चलो भारी मैंडेट दिया है तो आप उनके मसाइल के लिए एक दिन भी आप सड़क पे नहीं आए, आप फसलों ने घर भाग गए, आपके अब्बा जी बाहर भाग गए, आपके भाई बाहर भागे हुए हैं, आपके चचादाद बाहर भागे हुए हैं, आपके चचा वो लगा के बैठ गए, आप अंदर छुप के बैठ गई, आप ट्वीट नहीं करती हैं, आप बयान नहीं देती हैं, आप सड़क पे नहीं आती, आपसे चोरी का पूछा जाता है, सड़क पे नहीं आती हैं। ये है कि मरियम साहबा की जायदाद है, वो उनकी बेटियों की है, उनकी भतीजियों की है, उनके रिश्तेदारों की है, क्या वो भी आज आ रहे हैं यहाँ पे जिनको ये विरासत मुंतकिल होनी है? जिन लोगों को विरासत मुंतकिल होनी वो सड़कों पे नहीं आ रहे, वो तो कहते हैं हमारे दादा दादी के जमाने से जो है राजी चलती आ रही है और ये उनके नाम पे मुंतकिल हो गई, इसे गैर कानूनी जो है वो कैसे करार दे दिया गया और इस पर जो है वो केस बना के नैब ने पेशी जो है वो हमारी डाल दिया। दादा छोटी मोटी कई रद्दे बनाता था, छोटी छोटी भट्टी थी एक, वो काम करता था, दातरियां बनाता था, ट्यूबवेल लगाता था, ये वो कहाँ से अमीर आ गया? वो इस मुल्क के ना 22 खानदानों में, ना 100 खानदान में, ना 150 खानदान में, और वो क्या नाम है आपका लाहौर चैम्बर का मेंबर, लाहौर जिस वक्त की जायदादें मतलब
मियां नवाज शरीफ साहब बने हैं इस मुल्क के वज़ीर आला जी। या वज़ीर खजाना, उस वक्त तक तो मियां शरीफ लाहौर चैम्बर का मेंबर भी नहीं था। सही। ये दादा कहाँ से आ गया? ये चोरी के पैसे हैं, मियां नवाज शरीफ ने लूटे हैं, शहबाज शरीफ ने लूटे हैं, मरियम बता लेती रही है, हर नौकरी पे पैसे लेती रही है, सही। आज ये कौम की बेटी बन गई। भाई आप कौम की चोर हो। इस मुल्क में औरत की इज्जत होती है, पूरा मुआशरा औरत की इज्जत करता है, करनी भी चाहिए, बिल्कुल सही। लेकिन औरत को भी चाहिए कि वो क्राइम में इन्वॉल्व ना हो, मनी लॉन्ड्रिंग में इन्वॉल्व ना हो, बिल्कुल सही। वो पार्टनर ना बने क्राइम में, वो चोरी ना करे। बिल्कुल अगर आप सही। चोरी करेंगे, इस मुल्क के अदारों को बेलाइन करेंगे और आप कह लें कि आप जुर्म करेंगे और जी। फिर आप कहेंगे औरत की इज्जत होती है, औरत पे अच्छी औरत की इज्जत होती है, सही है। शरीफ औरत की सही। इज्जत होती है, बिल्कुल कमजोर सही। औरत की इज्जत होती है, हम्म। पढ़ी लिखी औरत की इज्जत होती है, बिल्कुल सही। मासूम औरत की इज्जत होती है। बिल्कुल सही। एक मुजरिम की इज्जत कहीं भी नहीं होती, औरत हो या मर्द हो। सर ये बताइएगा, ये तो इनका तो मौकफ ही है। हाथ काटेंगे। बिल्कुल सही सर, अपोजिशन का तो मौकफ ये है कि तमाम केसेस जो है वो हुकूमत बनवा रही है, इन केसेस में कोई सच्चाई शामिल नहीं है, नैब कुछ बताया जाता है और नैब हम पे जो है वो केस डाल देता है और फिर बीच में से निकलता कुछ नहीं है, सिर्फ हमारी पेशी करवाने के लिए, हमें मेंटली डिस्टर्ब करने के लिए जो है वो ये सारे काम जो है वो किए जा रहे हैं ताकि हम किसी और तरफ जो है वो ध्यान ना दे सकें बल्कि नैब की पेशियां भुगतते रहें। इस हवाले से ये बहुत अहम क्वेश्चन है सर, इसका आप क्या कहते हैं इस हवाले से? इसका मैंने पहले कह दिया कि देखिए मरियम साहबा यही बात लिख दें कि जी ये इनके सवाल है, इन सवालों का ये जवाब है। हाँ बिल्कुल ठीक है, नहीं है, ठीक है, बिल्कुल सही है। बेसिकली ये सवाल ये पहला बनता ये है कि देखें हर बात का डॉक्यूमेंटेड की बात कर लें, ये लॉजिकल होता है, पूरा पॉइंट कह लें, स्पेसिफिक कह लें, हम हमारे इधर उधर की क्यों मांगते हैं? सही बात है। हम इधर उधर की क्यों मांगते हैं? हम स्पेसिफिक हो जाए। मरियम साहबा को जो नोटिस भेजा उसमें कोई ना कुछ स्पेसिफिक उन्होंने एलिगेशन लगाया, कुछ तो है बिल्कुल। स्पेसिफिक एलिगेशन का जवाब लिखें चिट्टे कागज पे, नीचे साइन करें, अवाम में फोटो कॉपी करा के भेज दें। ये इसका जवाब है। ये नैब आपके लिए मेलाइन है, ये गलत करता है। मेरे पास इजाजत है ही नहीं, या मेरे पास ये टैक्स की रसीद है, ये पैसे आए थे उनसे, मैंने ये 200 एकड़ खरीदा, उनसे 400 एकड़ खरीदा, उनसे रायपुर महल बनाया। बात तो यही आती है, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, बिल्कुल सही कह रहे हैं। ये जवाब है इसका, ये जवाब है। अगर ऐसा हो तो ये दे दें, उसके बाद ये जितनी बातें कर रहे हैं, मुस्लिम लीग नून का वर्कर कर रहा है, हाटान अब्बासी करे, परवेज रशीद करे, हम इनकी बात को गौर से सुनेंगे और उस बात पे हम आप कह लें कि उसको क्वालिफाई मानेंगे भी उसको। हाँ मतलब अगर ठीक हो तो मानेंगे, मानेंगे भी, बिल्कुल ठीक है। अगर उसका जवाब ही ना हो तो ये तो इस तरह की बातें तो ये बेसिकली बेफारकी हाँकते हैं। इसका मतलब है कि ये झूठ बोलते हैं, इसका मतलब है ये खुरा गुम करते हैं, इसका मतलब है जमहूरियत के पीछे छुपते हैं, इसका मतलब औरत मार्च की आड़ में छुपते हैं, इसका मतलब है ये आप कह लें कि सियासत में लोगों को मिलाइन करके अपना चेहरा छुपाते हैं। इसका मतलब ये है, सही इसका और कोई मतलब नहीं है। ये सिर्फ और मैं कहता हूँ ये 5 रुपए का स्टाम्प लें, ये खाली कागज लें, उससे लिखें, नीचे मरियम साहब साइन करें और सारी अवाम में भेज दें। ठीक है, लोग जाके पता कर लेंगे, पटवारी से पता कर लेंगे, तहसीलदार से पता कर लेंगे, बड़ा सादा सा काम। बिल्कुल सही। बिल्कुल सर, ये जो इतना मजमा आज इकट्ठा किया जा रहा है तमाम काफिले की सूरत में नैब ऑफिस के बाहर जो है वो पेशी दी जा रही है और लोगों को जो है वो पुलिस की भारी नफरी भी जो है वो हुकूमत की तरफ से जो है वो तैनात है। जाहिर है कि तमाम जो है वो अलर्ट इस टाइम जो है वो जारी किया हुआ है, तमाम खारजी दाखिली रास्ते जो है नैब ऑफिस आने तक के जो है वो बंद कर दिए गए हैं। तो इस हवाले से जरा बताइएगा कि कोई सूरत हाल को कंट्रोल करने के लिए किस हद तक जो है वो पुलिस को जो है वो आप लोगों ने कहा है कि कोई शैलिंग, कोई इस तरह की बात, अगर कारकुनों ने आगे बढ़ने की कोशिश की तो कोई मार कुटाई इस तरह की चीजें तो नहीं नजर आएंगी टेलीविजन स्क्रीन पे? आज कोई इस तरह के मामला तो नहीं होंगे किस हद तक, अगर हम आपसे पूछना चाहें तो? अरे वो इसी तरह की सिचुएशन को करने की कोशिश कर रही है, लेकिन मेरा तो ये है कि देखें ये एक रूटीन मैटर है, ये इंसाफ का एक मामला है, एक केस का मामला है, एक नेशनल अदारे ने बनाया है, आपने उसका जवाब देना है। इसमें इस तरह की किसी चीज की जरूरत ही नहीं है, मतलब इसमें ये रूटीन के मैटर को रूटीन का मैटर ही रहना चाहिए। सही है, अच्छा, उसके बाद ये है कि किराए पे लाए हुए 200 रुपया दिहाड़ी, 500 रुपया दिहाड़ी या 2000 रुपया दिहाड़ी दे के अगर आप इस तरह की हरकत करवाने की कोशिश करते हैं तो बंदे क्या करेंगे? मियां नवाज शरीफ साहब यहाँ जेल में पड़े रहे, बाहर एक दिन भी 200 वर्कर नहीं बैठा जाए, इन्होंने कैंप लगाया, उधर रोटी भी दी, बिरयानी भी दी, बोतलें भी दी, लेकिन वहाँ एक दिन भी 200 बंदा कैंप में नहीं आ सका। और वो इस मुल्क के बकौल उनके मोस्ट पॉपुलर लीडर हैं, जो मोस्ट पॉपुलर लीडर है उसको बढ़ाने के लिए 200 बंदा नहीं आया। मरियम किस बात की बोली है? कुछ भी नहीं है। दिहाड़ी मतलब पहले अल्लाह ताला जन्नत सीख करे, अल्लाह ताला माफ फरमाए, ये क्या नाम है, ये
ये वाला कसूम नवाज साहब भी मतलब आपके लिए मियाँ साहब का तरीके निजात में मतलब वो दिहाड़ी में बंदे लाती थी, ये मरियम साहब को भी पुराना स्टाइल है। सर इस हवाले से तो हम नहीं जो है वो इस तरफ जो है वो जाना चाहेंगे, जो इस दुनिया से चला गया वो तो चला गया, उसके जो मामला थे। बहरहाल जो इन करंट सिचुएशन, मैं पुराने एक्सपीरियंस की बात कर रहा हूँ, मैं पुराने एक्सपीरियंस की ट्रेनिंग की बात कर रहा हूँ, बड़ी माशाल्लाह अच्छी ट्रेनिंग है। तो आप कह लें हिस्ट्री जो है, हिस्ट्री देखें, हिस्ट्री में हमेशा ये होता है कि जाने वाले लोगों के बारे में होती है, जो 13 साल पहले बहुत हो गए, जाहिर है वो बातें तो निकल के आती हैं। तो हिस्ट्री के नाम पे ये जो है ना जी, कि वो फलां के नाम पे। सर आपको लगता है कि ये सब कुछ करने से एक बंदा बड़ा लीडर बन जाता है? ये साबित होता है कि हमारे पास कितनी पावर है, इतने अवाम हमारे साथ है, और हम नैब में पेश होंगे तो फिर पूरी अवाम जो है वो आएगी और हुकूमत को हम टफ टाइम देंगे और हुकूमत को पुलिस की भारी नफरी जो है वो तैनात करनी पड़ेगी। अपोजिशन के इस ख्याल को भी आप देखते हैं? देखिए, गैंग कभी छोटे नहीं होते, गैंग कभी कमजोर नहीं होते। ये मतलब गैंग होना और बात है, लीडरशिप होना और बात है। अच्छा, लीडरशिप मौकफ पे होती है, लीडरशिप मौकफ पे होती है। लीडरशिप जो है ये बंदे इकट्ठे करने से, आपके पास ताकतवर होने से, आपके डंडे ज्यादा चलाने से, आपके पास गुल्लू बट ज्यादा हो तो आप बड़े लीडर नहीं बनते। बेसिकली आपका मौकफ क्या है? नवाब नसरुल्लाह खान यहाँ पे आज फौत हो गए, बड़ी देर हो गई, ठीक है, तो बड़े लीडर थे, ठीक है, बड़े लीडर क्यों थे? कितने लोगों के साथ होते थे, कितने वो ताकतवर थे। इस मुल्क में बड़े बड़े ऐसे लीडर आए जो मतलब आप कह लें कि जिनके जो बड़े मतलब जिस्मानी तौर पर, कायदे आजम जिस्मानी तौर पर कमजोर थे, कभी उनके साथ प्रोटोकॉल नहीं होता था, कभी घाटों का नहीं होता था, लेकिन कितने बड़े लीडर थे, ठीक है। तो जफर अली, क्या नाम है ये जो लियाकत अली खान, शहीद हुए, तो फटी हुई बनियान थी, फटी हुई बनियान पहने हुए थी, पहने हुए थे। तो बेसिकली पैसों से कोई बड़ा लीडर नहीं बनता, ये बड़ी गाड़ियों से कोई बड़ा। काश हमारे लीडरों को भी ये बात समझ में आ जाए कि पैसों से कोई बड़ा लीडर नहीं बनता। यहाँ तो सब पैसों से ही बड़े लीडर जो है वो बनते हैं। और ये देख लेना, पैसे की नुमाइश जो की जाती है, फिर वो अपनी पावर जो है वो शो भी की जाती है कि हम किस पावर से बिलोंग कर रहे हैं। तो ये आज जो पावर शो करने जा रही है नून लीग नैब ऑफिस के बाहर तक, तो क्या आप लोग जो है वो इजाजत देंगे मजीद? क्योंकि पुलिस की नफरी और मजीद जो है वो तलब कर ली गई है कि कारकुन जो है वो नैब ऑफिस के बाहर तक जो है वो पहुंच जाए। कुछ तो पहले से मौजूद है, लेकिन कुछ जो अभी जिन्हें रास्ते में रोक लिया गया है, उनके हवाले से जरा बताइएगा कि क्या सिलसिला रहेगा। मेरा नहीं ख्याल उनको रोकेगा। बेसिकली तो पुलिस ने इंश्योर करना होता है कोई ऐसा बुरा वाकया ना हो जाए जो हुकूमत के लिए बदनामी का बात बने, या किसी की आप कह लें किसी के जुर्म को छुपाने का सबब बन जाए। लेकिन खुदा खास्ता यहाँ कोई 1-2 वर्कर का होता है, कोई ऐसा बुरा वाकया हो जाए तो वो एक डेड बॉडी लेके चल पड़े, तो वो उसके पीछे सारा ये इतनी बड़ी तिजोरी जो है रायगढ़ में 200 एकड़ जमीन मरियम खाजे कौम की, एक मुल्क की 200 एकड़ जमीन खाजे, ठीक है, और किसी गरीब माँ का बच्चा जो 1000 रुपए की दिहाड़ी पाया हुआ है, वो बेचारा शहीद हो जाए। तो वो बेचारा शहीद हो जाए, तो इससे हम इस तरह की आड़ पे से इस तरह के वाकया से बचना चाहते हैं। बिल्कुल ठीक है। तो लिहाजा ये नहीं है कि हम कोई आप कह लें कि पावर शो से रोक रहे हैं, हम कह रहे हैं कि बुरा वाकया ना हो जाए। बिल्कुल। उसके लिए पुलिस, हमें नहीं पता है कि वहाँ क्या होगा, वो पुलिस की जिम्मेदारी है। वहाँ बड़े बड़े पढ़े लिखे लोग हैं, इनके दौर में भर्ती हुए, उससे पहले भी भर्ती हुए, हमारे दौर में भर्ती हुए, एक SOPs है, उसके मुताबिक एक कानून है, लॉ है। सर इस टाइम कोविड के हालात हैं, मामला ये हैं कि जाहिर है कि मास्क पहने बगैर आप जो है वो जा नहीं सकते। सुबह जब मैं नैब ऑफिस के पास से गुजर के आ रही थी तो मुझे तो वहाँ पे कोई ऐसा कारकुन नजर नहीं आया जिसने जो है वो मास्क वेयर किया हो या SOP फॉलो करते हुए लोग नजर आ रहे हो। कंधे से कंधा जो है वो मिला है और लोग जो है वो जोक दर जोक जो है वो जा रहे हैं। इस तरह कोविड फैलने के खतरात जो मजीद होते हैं। हुकूमत ने कहाँ इतने कंट्रोल करने की जो है वो कोशिश की है और कहाँ इस तरह के जलसे और तकरीबात से जो है वो कोविड खुदा ना खास्ता अगर मजीद फैल गया तो ये तो मामला और खराब हो जाएंगे। ये तो सब पार्टियों को सोचना चाहिए इस वक्त में। मैं समझता हूँ जो बंदा ये काम कर रहा है उसको जरूर सोचना चाहिए। बिल्कुल सोचना चाहिए। हुकूमत तो रोक ही रही है, हुकूमत तो कह रही है कि आप इसको रूटीन का प्रोसीजर रहने दें, इट्स प्रोसीजर, इट्स कॉमन प्रैक्टिस है कि आपने आपके पास एक ऐसी प्रॉपर्टी है जिसका सवाल होना चाहिए, जिसका आपको जरा बताने चाहिए। बिल्कुल सही। तो वो आप बताएं, कोई इसमें कोई ऐसी चीज ही नहीं है कि जिससे बंदे इकट्ठे किए जाएं। और फिर जब मतलब आपके वबा का दौर है तो वबा के दौर में बच्चों को, गरीबों के बच्चों को वहाँ क्यों लाती हैं? आप अपने बच्चों को देखें, क्या आज वहाँ पे होगा वो जुनैद सफदर होगा वहाँ पे? क्या वहाँ पे इनकी बेटी होगी? क्या मियाँ मुनीर का बेटा वहाँ मौजूद होगा? क्या मियाँ मुनीर की जो बहू है जो आप कहने, सारे कारकुन मौजूद हैं सर, सारे कारकुन मौजूद हैं। कारकुन भी बेचारे थोड़े हैं, दिहाड़ीदार ज्यादा हैं। सही है, कारकुन भी थोड़े हैं, तो लोगों की मजबूरी से, लोगों की गुर्बत से इस तरह फायदा उठाना
یہ کس طرح کی بات ہے؟ کارکن کسی کو بھی سوٹ نہیں کرتا. کارکن وہاں پہ آ جاتے، کیا نام ہے، کوٹ لکھپت آ جاتے، کوٹ لکھپت کیوں نہیں آئے کارکن؟ صحیح ہے. تو بیسک جو بات ہے کہ یہ تماشا جو لگے گا، یہ تماشا جو لگانے کی کوشش کر رہی ہے، یہ بیسیکلی اپنے جرم کی نمائش والی بات ہی ہے. یہ جرم کے پیچھے آپ کہہ لیں کہ اس یہ جو رونق میلہ ہے یہ آج لگا رہی ہے، اس رونق میلے سے یا ایک فساد کے پیچھے اپنے جرم کو چھپایا جا رہا ہے. سر پوری دنیا کے میڈیا کو متوجہ کرنے کے لیے بھی تو یہ سٹنٹس جو ہے وہ ہوتے ہیں نا سیاسی پارٹیوں کے. ظاہری بات ہے کہ ہم پیش ہوں گے، پوری دنیا دیکھے گی، یہ بی بی سی کی جو ہے رپورٹ بنے گی، تمام ٹی وی چینل جو سارا دن یہی جو ہے وہ اس پہ بات کرتے رہیں گے. وہ بنی ہوئی ہے. دیکھیں کس دنیا کے کس اخبار میں، میرے پاکستان کے اخبار میں تو نے کہا کہ دنیا کا کرپٹ ترین آدمی وزیر اعظم کا نام ہو، یہ تصویر نواز شریف کی تصویر ساتھ لگا کے باہر تو ان کا رہنا محال ہو گیا ہے. لوگ تو ان کو بالکل ایسے پاکستان کے کسی اخبار نے یہ نہیں کیا نا. یہ تو سارا کچھ جو کچھ بھی کیا ہے نواز شریف اپنا کیا انٹرنیشنل نے کیا ہے. بالکل دنیا کے اتنے زیادہ آپ کہہ لیں کہ کریڈیبل اخبارات تھے، انہوں نے جو کچھ میاں صاحب کے بارے میں چھاپا، تو انٹرنیشنل میڈیا تو اس کرائم کی طرف بڑی دیر سے متوجہ ہے. اور آج بھی یہ تماشا لندن کی سڑکوں پہ چلتا رہتا ہے. میاں نواز شریف اور اس کی اولاد لندن سے پراپرٹی بیچ کے کسی ایسے ملک میں جانا چاہ رہے ہیں جہاں پہ پاکستانی نہیں رہتے. یہ آج بھی دنیا پاکستان میں لندن بھی ان کے رہنے کی جگہ نہیں ہے. زمین اللہ کی اتنی بڑی زمین ہے، اتنا بڑا سیارہ ان لوگوں کے لیے تنگ ہو گیا، ٹھیک ہے، وہاں رہنے کی جگہ نہیں ہے. پاکستان ایک دنیا کی 5واں بڑا ملک، اس میں میاں نواز شریف کے رہنے کی ایک ہی جگہ نہیں بچی. یہ صورتحال ہے. تو اس سے زیادہ سر آپ کا جو پوائنٹ ہمیں مل گیا ہے نا، وہی ہمارا بھی پوائنٹ ہے کہ کیا آج مریم نواز صاحبہ جو ہے وہ نیب کے جو سوالات ہیں ان کے جوابات اتنی آسانی اور اتنی اچھائی سے جو ہے وہ دے پائیں گی اور یہ ثابت کر پائیں گی کہ جو ان پر جو ہے الزامات لگائے گئے ہیں وہ غلط ہیں. تو یہ سب سے بہترین چیز ہوگی، بجائے کہ جو ہے وہ اتنے مجمع کو اکٹھا کیا جائے کووڈ کے ان حالات میں اور نیب آفس کے باہر جو ہے وہ ان کو جمع کر کے جو ہے وہ پیشی دی جائے. بہترین بات تو یہ ہوتی ہے کہ سوالوں کے جوابات جو ہیں وہ اچھے دیے جائیں، جس سے یہ ثابت ہو کہ آپ قصوروار نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے سر، بہت شکریہ آپ کا جمشید احمد چیمہ صاحب، آپ نے ہمیں جوائن کیا پروگرام میں اور بہت سالڈ بات بھی کی اور انہوں نے صحیح بات کی کہ مریم نواز صاحبہ کو یہ چاہیے کہ بے شک ایک جو ہے وہ اسٹامپ پیپر لے کے اس پر جو ہے وہ یہ لکھ کر جو ہے وہ تمام گھروں میں جو ہے یہ ڈلوا دیں کہ جی میرے اوپر جو ہے وہ یہ غلط کیسز بنائے جا رہے ہیں، میں یہ ہوں اور یہ نہیں ہوں. نیب کی طرف سے یہ سوال ہے اور میری طرف سے یہ جواب ہے. بہترین بات تو یہ ہوتی ہے. لیکن بہرحال اگر نون لیگ بھی اپنا پاور شو کرنا چاہ رہی ہے اور اس وقت میں جو ہے وہ نیب آفس کے باہر جو ہے وہ کارکنوں کی تعداد بہت زیادہ حد تک موجود ہے، پولیس کی بھاری نفری بھی جو ہے وہاں تعینات کر دی کہ سینئر تجزیہ کار ہمارے ساتھ آن کال جو ہے وہ موجود ہیں، ان سے بھی ہم جو ہے وہ پوچھیں گے کہ آج نون لیگ کے حوالے سے جو یہ ایک اور اراضی کیس جو ہے سامنے آ گیا ہے، نیب کے ریڈار پر جو ہے وہ مریم نواز کا نام جو ہے وہ آ گیا ہے اور آج پوری جو ہے وہ ڈھول ڈھمکے کے ساتھ اور اتنے سارے جو ہے وہ کارکنوں کے ساتھ جو ہے قافلہ بڑھ رہا ہے نیب آفس کی طرف. اس کو جو ہے وہ ایز اے تجزیہ کار وہ کس طرح دیکھتے ہیں اور اس سے جو ہے وہ نون لیگ کو کتنا فائدہ یا نقصان ہونے والا ہے، اور کیا مریم نواز صاحبہ کا سوالوں کے جوابات دینا زیادہ امپورٹنٹ ہے یا پھر یہ پاور شو کرنا زیادہ امپورٹنٹ ہے؟ السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سر کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ ٹھیک ٹھاک. سر بتائیے گا آج کے اس پاور شو کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ پہلی بار یہ پاور شو نہیں ہو سکتا. پاور شو کم از کم 50-60 ہزار سے زائد لوگ ہوں تو اس کو آپ پاور شو کہہ سکتے ہیں. نون لیگ تو ایسے ہی کہنا چاہ رہی ہے. نون لیگ کا حق ہے، ہر آدمی کا حق ہے. جس نے آپ کا حق ہے آپ ان کو تنقید کریں، ان کا حق ہے کہ اپنا پوائنٹ آف ویو پیش کریں. ٹھیک ہے، آپ نے مجھ سے میرا پوائنٹ آف ویو پوچھا تو میں نے کہا کم از کم 50 ہزار کا ہو تو اس کو میں پاور شو مانتا ہوں. یہ ٹھیک ہے، پارٹی کے ورکرز ہیں وہ آئے ہیں، وہ آتے کبھی کوئی فرق نہیں پڑتا، وہ نہ آتے کبھی کوئی فرق نہیں پڑتا تھا. میرا یہ سوچ ہے. بلکہ یہ جو پچھلے دنوں جب کووڈ زیادہ تھا یہاں پہ پھیلاؤ، اس زمانے میں بھی جب شہباز شریف صاحب گئے تو میرا یہ خیال تھا کہ ورکرز کو وہاں پہ نہیں جانا چاہیے، اوائڈ کرنا چاہیے، کیونکہ اس سے تو پھر کووڈ پھیلتا ہے. ایک دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے کہا ڈھول دھمکے کے ساتھ، جی سر، دیکھیے ان کو پہلی بات ہے کہ کیا مریم کسی سیاسی عہدے پر اپنا رہی تھی، کوئی ایم این اے رہی، ایم پی رہی، بالکل صحیح، کیا وہ سرکاری ملازم رہی؟ نہیں رہی. تو پھر اس پہ یہ مقدمہ تو پھر عجیب ہے نا کہ اس نے کوئی ایسا انفلوئنس کیا اس وقت کے ڈپٹی کمشنر اور ایرلیے پر کہ انہوں نے لینڈ یوز لا، زمین کے استعمال کو بدلا. یہ ہے نا مقدمہ اس پہ. تو مجھے بتائیں اس میں کیا مقدمہ، اس کا کیا قصور ہے؟ سارا دن میری بات سن رہے ہیں، آپ جس محلے میں رہتی ہیں، جس علاقے میں رہتی ہیں، وہاں کی تمام دکانیں جو بنی ہوئی ہیں
وہ سب لینڈ یوز لا کے خلاف بنی. صحیح. کیونکہ وہ رقبے بھی جو تھے وہ زرعی رقبے تھے. صحیح. لوگوں نے دکانوں میں کنورٹ کر لیا بغیر ہی ان کی چیز کو چینج کرائے. یہ جرم کو وہ بھی کر رہے ہیں. پھر یہ جو سلیکٹیو قسم کی ایکٹیویٹی ہے نیب کے بہاف پہ یہ مناسب نہیں ہے. اس سے نیب اپنا جو طاقت ہے وہ کھو رہی ہے. طاقت یہ نہیں ہوتی کہ اس کے پاس لوگوں کو الٹا لڑکانے کی طاقت کتنی ہے. طاقت یہ ہوتی ہے کہ اس کو لوگوں کی سپورٹ کتنی ہے. کسی بھی ادارے کی طاقت عوام کی جو سپورٹ ہوتی ہے اس پر انحصار کرتی ہے. بالکل ٹھیک. تو یہ صورتحال ہے. اگلا سوال آپ کا کیا ہے وہ کیجیے. سر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس میں جو ہے وہ کیس کوئی بنتا نہیں ہے اور مجھے بتائیں نا. دیکھنا میں نے کمپیریزن ایک ڈرا کیا ہے. میں نے ایسے نہیں کہا میں کمپیریزن اس خاتون پہ الزام ہے کہ اس نے اپنے گھر کے جتنی زمین تھی جی بالکل وہ غیر قانونی طور پر جو ہے وہ نام کروا لی. اس کو کہا نہیں اس کو کہا کہ اب یہاں پہ کوئی گھر تعمیر نہیں ہو سکتا اور اس کو زرعی اقبال ڈکلیئر کر دیا. میرا خیال ہے یہ کیس بنایا گیا. جی تو سر آپ کیا سمجھتے ہیں؟ نہیں آپ کے خیال میں کیا کیس ہے؟ سر یہ غیر قانونی طور پہ راضی کا کیس ہے کہ یہ غیر قانونی طور پر جو ہے وہ اپنے نام کروانے کی جو ہے اس کو کوشش کی ہے یا ان کے نام پر جو ہے وہ منتقل ہو گئی ہے. اب جو سوالات نیب کی طرف سے ان کو پیش کیے جائیں گے ان کے جوابات جب مریم نواز صاحبہ جو ہے وہ دیتی ہیں وہ زیادہ جو ہے وہ اس وقت میں جو ہے وہ کاؤنٹ کرتے ہیں یا پھر اس طرح نیب آفس سے جو ان کی پیشی ہو رہی ہے اس سے جو نیشنل اور انٹرنیشنل میڈیا سے جو معاملات سامنے آئیں گے اس میں آپ کیا سمجھتے ہیں مین پوائنٹ جو ہے وہ کیا سامنے آئے گا؟ نون لیگ کی طرف سے کچھ تجزیہ کاروں کا یہ بھی کہنا ہے کہ نون لیگ اس وقت جو ہے وہ مزید پریشانی میں جو ہے پھنستی چلی جا رہی ہے. ابھی یہ ایک کیس سامنے آیا مزید کیسز سامنے آئیں گے تو اگر ان کا کوئی کنکلوژن نہیں نکلتا یہ کیسز بنائے جا رہے ہیں جیسے کہ آپ نے بھی کہا کہ یہ کیسز اگر بن رہے ہیں تو پھر ان کا اینڈ کیا ہے؟ اسی طرح بنتے رہیں گے؟ دیکھیں اس سے پہلے ہمیں دیکھنا پہلے تو ہمیں کلیئرٹی ہونی چاہیے کیس ہے کیا. لگتا تو ایسے ہے نا کہ شاید اس نے کوئی ایسی پراپرٹی اپنے نام کروا لی ہے جو سرکاری پراپرٹی تھی اور اس نے اپنے نام کروا لی ہے. اس میں کلیئرٹی ہونی چاہیے ہم دوستوں کو کہ کیا ایسا ہے. میرے خیال میں میری سمجھ کے مطابق ایسا نہیں ہے. میری سمجھ کے مطابق لینڈ یوز لا زمین کو استعمال کرنے کے طریقہ کار کو تبدیل کیا گیا کیونکہ ان کو وہاں پہ گھر بن گیا تھا وہاں پہ وہ جاتی عمرہ میں. تو انہوں نے غالباً ایک قانون ایسا بنایا کہ اب جاتی عمرہ کے گرد کوئی بھی تعمیر نہیں ہوگی اور اس علاقے کو ایگریکلچر لینڈ کے طور پہ ہی ٹریٹ کیا جائے گا. میرے خیال میں یہ ان کا جرم ہے اور اس جرم کو کرنے کے لیے اس وقت جو ڈپٹی کمشنر تھا اس کے جو چیئرمین ایل تھا اس نے اجازت دی ہوگی. یہ ہے اور اس کے جواب میں میں نے آپ کو کہا کہ جس جگہ سے آپ گزر کے آتے ہو گھر سے دفتر میں جو دکانیں بنی ہوئی ہیں پوری کی پوری سارے شہروں میں وہ بھی ایسے وہ ساری دکانیں جو ہیں ایگریکلچر لینڈ میں زیادہ تر بنی ہیں. کیا ان ایگریکلچر لینڈ والوں نے ان دکانوں کے لیے اجازت دی ہے کسی محکمے سے کہ انہوں نے دکان بنانی ہے؟ تو یہ ایک ڈبیٹ ہے کہ ڈبیٹ کو چلنا چاہیے. باقی آپ کو دوسرا سوال دیکھیں یہ نواز لیگ کو بہت سی اور مشکلات کا سامنا اس لیے بھی کرنا ہے کیونکہ اگر یہ مشکلات میں نہیں ہوں گے تو پھر حکمران جماعت مشکلات میں چلی جائے گی. صحیح یہ وجہ ہے. صحیح. تو یہ جو دیکھیں نا وفاقی وزیر خسرو بختیار اس کے بھائی جو ہے نا ہاشم جوان بخت کی نہلی کے لیے سپریم کورٹ میں ایک درخواست دائر ہوئی ہے کہ جناب ان پہ یہ کیس کیوں نہیں چلا رہے آپ. ان کے خلاف بھی تو مقدمات پڑے ہوئے پینڈنگ کے خلاف بھی اپنا جو اثاثہ جات ہیں ان کو ڈسکلوز نہ کرنے کے الزامات ہیں. تو پھر اگر ادھر سے دباؤ ختم ہوگا تو دباؤ ادھر بڑھ جائے گا نا. صحیح ہے بالکل ٹھیک ہے. ظاہر احتساب سب کے لیے اگر جو ہے وہ آپ کی نعرہ لگاتے ہیں ہونا چاہیے. احتساب سب کے لیے اور احتساب ایسا ہو جو سمجھ بھی آئے. بالکل ٹھیک. یہ نہیں کہ میری آپ سے دشمنی ہے تو آپ کو میں احتساب میں پکڑ لوں اور پھر میں آپ کو خراب کرتا رہوں پھر ایک دن آپ ہار جائیں اور آپ کہیں اچھا ٹھیک ہے افتخار میں رہی آپ کی مخالفت ختم میں گھر بیٹھ رہی ہوں اور میں سیاست جیاست نہیں کروں گی. صحیح ہے. اگر آپ اس لیے میں کر رہا ہوں تو پھر جاتی میں کر رہا ہوں. بالکل ٹھیک ہے. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس طرح کی سچویشن جو ہے وہ اس وقت ہو رہی ہے جو کہ اپوزیشن کا موقف ہے. تمام اپوزیشن جماعتیں مل کر جو ہے وہ حکومت کو ٹف ٹائم دینے کی کوشش کر رہی ہیں لیکن جیسے ہی ان کے اے پی سی کے اجلاس کے حوالے سے جو وہ بات چیت ہوتی ہے ویسے ہی کوئی نیب کی طرف سے جو ہے وہ کیس سامنے لایا جاتا ہے. تو کیا یہ آپ سمجھتے ہیں کہ ایک کنورٹ کرنے کے لیے کہ یہ اس طرف جو ہے وہ پھنسے رہیں اور اس طرف جو ہے وہ کوئی کام نہ کر سکیں حکومت کے خلاف جو ہے وہ کوئی معاملات سامنے نہ آ سکیں کیا واقعی تمام جماعتیں مل کر جو ہے وہ حکومت کو ٹف ٹائم دینے میں کامیاب ہوتی نظر آ رہی ہیں آپ کو؟ پہلی بات ہے بطور ایک جمہوریت کے حامی کے ایک ڈیموکریٹ ہونے کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ آئینی طور پہ موجودہ حکومت کو 5 سال پورے کرنے کا آئینی حق ہے. اب اس آئینی حق میں 2 پاورز ہیں جو اپوزیشن کے پاس ہیں کہ ان کے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈنس لے کے آئیں. ایک تو طاقت یہ ہے. دوسرے کے بعد اتنی بڑی تحریک چل جائے
اور اس تحریک کے پاس کوئی مقاصد ہونے چاہیے. یہ مقصد نہیں ہے کہ مجھے عمران خان کی شکل پسند نہیں ہے اور اس لیے میں مظاہرہ کر رہا ہوں. نہیں, وہ کس مقصد کے لیے عمران کو ریموو کرنا چاہتے ہیں. یہ دونوں چیزیں کے سامنے رکھوں تو میں نہیں سمجھتا کہ اے پی سی جو ہے اس پوزیشن میں ہے کہ وہ عمران خان کو روڈ پاور کے ذریعے یا اسٹریٹ پاور کے ذریعے ریموو کر سکتی ہے. ابھی ایسا ان کے پاس طاقت نہیں ہے. سر کووڈ کے ان حالات میں جو ہے وہ لوگوں کو اکٹھا کرنا ظاہری بات ہے کہ یہ ایک تمام سیاسی پارٹیوں کو اس پر جو ہے وہ سوچنا چاہیے, لیکن عید کے بعد جو ہے وہ پہلے ہی نون لیگ کی طرف سے اور پیپلز پارٹی کی طرف سے یہ بیان سامنے آ گئے تھے کہ اگر جو ہے وہ ہماری بات نہ مانی گئی یا ہم کامیاب نہ ہوئے تو ہم سڑکوں پر نکلیں گے اور اس طرح سے ہوگا. تو یہ ایک طرف سے نیب کی پیشی آج آ گئی ہے. اس کے بعد بھی کوئی جلسے جلوس جو ہے یا کوئی اس طرح کے معاملات جو ہے وہ سامنے آتے نظر آ رہے ہیں اپوزیشن پارٹیز کی طرف سے, کیونکہ وہ تو پہلے ہی جو ہے وہ سے پہلے ہی اس چیز کا اعلان کر چکے ہیں. تو یہ کیسا رہے گا؟ ابھی تو ہم نے اس وقت کو کور کیا ہے, ابھی تو کووڈ کی یہاں پہ سچویشن جو ہے تھوڑی سی کنٹرول میں ہے کہ دکانیں کھلی ہیں, شاپنگ مالز کھلے ہیں, تھیٹر کھلے ہیں عید کے بعد سے, اور پھر اگر خدا نہ خواستہ یہ کیسز جو ہے وہ بڑھ گئے تو پھر اس کو کنٹرول کرنا کتنا مشکل ہو جائے گا. اب آپ کا سوال کووڈ سے متعلق ہے یا اپوزیشن کی تحریک سے متعلق ہے؟ سر دونوں کے حوالے سے یہ کتنی امپورٹنٹ. پہلے میں نے کہا کہ اپوزیشن کی تحریک جو چلانا ان کا حق ہے, لیکن میں اس کو کامیاب ہوتے نہیں دیکھ رہا. صحیح ہے. اب آئیے آپ کے کووڈ کی طرف سے. ہاں, یہ بہت سنجیدہ معاملہ ہے اور میں سمجھتا ہوں, میرا یہ ذاتی خیال ہے, بہت جلدی کی ہے ہم نے تمام پابندیاں ختم کرنے پہ. اور ان پابندیوں کو جو ختم کیا اس کے ساتھ ہم نے کچھ شرائط لگائی تھی حکومت نے. اتنے بڑا اشتہار اخبار میں چھپا ہوا ہے کہ آپ ماسک پہنیں گے, آپ گلوز پہنیں گے, آپ کی سوشل ڈسٹینسنگ ہوگی. کچھ بھی نہیں ہو رہا. آپ کو بھی پتا ہے, مجھے بھی پتا ہے. آپ مجھے بتائیں ایک ویگن کے اندر کس طریقے سے لوگ آپس میں جڑے بغیر سفر کر سکتے ہیں. کیسے وہ ویگن کا مالک 24 کے بجائے 12 سواریاں بٹھا کے سارا دن اپنا کاروبار کر سکتے ہیں. تو ہم اپنے بنائے ہوئے قوانین کا مذاق اڑا رہے ہیں, اور مذاق اتنا خوبصورتی سے اڑا رہے ہیں کہ جن لوگوں نے یہ قانون بنایا ہے ان کی آنکھوں کے سامنے مذاق اڑ رہا ہے, لیکن وہ بے بس ہیں. صحیح ہے, بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. تو اب یہ کیا آگے حالات کیا نظر آ رہے ہیں آپ کو؟ اگر یہ تمام دعا کریں جس طرح اللہ میاں نے ہماری کافی مدد کی ہے اور ہماری جو مطلب ہم بہتر رہے ہیں. ہماری اموات جو ہیں کوئی 6,000 کے قریب اموات ہماری ہوئی ہیں, اور ہماری ریکوری ریٹ بھی بہت اچھا رہا ہے. اسی پر ہم انحصار کرتے ہیں. اسی بات پہ غیر ممالک کا کہنا کہ جی ان کی جو رپورٹ اچھی آئی ہے پاکستان سے. تو سوال ہے کہ کووڈ کو یہ تو اگر خدا نہ خاصہ دوبارہ پھیلا تو پھر اس کا جو ہوں گے نا ہمیں کیسز, آج سے 12-13 دن کے بعد آپ کو احساس ہوگا کہ کیا ہوا. 12-13 دن کے بعد, اور اس کے بعد آپ سپتمبر میں اسکول کھولنا چاہتے ہیں. پھر بہت ڈپینڈ کرے گا ان واقعات پہ کہ اگر ان دنوں میں بڑھتا ہے کووڈ, اگر جو مریض بڑھتے ہیں تو پھر آپ کو سوچنا پڑے گا کہ آپ نے کیا تعلیمی اداروں کو کھولنا ہے یا نہیں کھولنا. ایک دوسرے سے یہ جڑی ہوئی چیزیں. بالکل ٹھیک ہے. تو سر کیا حکومت اس کے حوالے سے کوئی ایس او پیز جو ہے وہ مزید بنانا چاہیے یا کچھ کر سکتی ہے؟ ایس او پی اور کیا بنایا مجھے بتائیں نا. ایس او پی اور کیا بنایا؟ نہیں بہتر کیا کر دیں. دیکھیں نا یہ اب اس نے کہا, دیکھیں نا اس نے کہا کہ پنجاب میں جو اس نے ریسٹورینٹ وغیرہ کھولے ہیں, صاف جو فاسٹ فوڈ کے مرکز کھولے ہیں, صرف اگر آپ اسی کے پڑھ رہے ہیں تو آپ حیران ہو جائیں گے ان میں سے ایک پر بھی عمل نہیں ہو رہا. صحیح کہہ رہے ہیں, بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. ایک پر بھی ہمارے ہاتھوں کی صفائی ہو, سماجی فاصلہ ہو, صفائی ہو, جراثیم کو ختم کرنے کے لیے ہو, یہ معیار صحت ہو یا کورونا وائرس کے غیر سے جماعت ہو, ایک پر بھی عمل نہیں ہو رہا. اور یہ سب کو پتا ہے, یہ تمام چیف سیکرٹری پنجاب کو پتا ہے, یہ آئی جی پنجاب کو پتا ہے, یہ چیف منسٹر پنجاب کو خود پتا ہے کہ کیا ہو رہا ہے. شاید اس کے دفتر میں بھی سارے افسران جو اور ملازمین ہیں وہ ماسک پہن کے نہیں پھر رہے ہوں گے. صحیح کہہ رہے ہیں. تو ہم تو خود مذاق اڑا رہے ہیں, اور اگر نقصان ہوا تو یہ پھر ہم سب کا ہوگا نا. یہ کسی عمران خان کا یا کسی اسد زرداری یا کسی نواز شریف کا نہیں ہوگا, یہ ہم سب کا ہوگا. نہیں, کووڈ نہیں دیکھے گا آپ پیپلز پارٹی کی ہیں, آپ نواز لیگ کی ہیں یا پی ٹی آئی کی ہیں. بالکل ایسے ہی ہے, بالکل ایسے ہی ہے. تو ہمیں بہیو کرنا چاہیے ایز اے نیشن. دنیا میں اس کے دیکھیں, دنیا میں لوگوں کے رویوں میں بہت تبدیلی آئی ہے کووڈ میں. لوگ نہیں مان رہے ماسک کو. آپ دیکھیں ان مہذب ملکوں میں ماسک پہننے کے خلاف مظاہرے ہو رہے ہیں, وہاں بھی ایک گروپ ایسا ہے جو مظاہرے کر رہا ہے. لیکن دوسری طرف آپ لندن میں دیکھیں, اس پہ اور سختی کر دی گئی, جرمانہ بڑھا دیا گیا اور کہا گیا کہ ہم سختی کریں گے.
تو ہمیں اس کے درمیان چلنا ہے. اگر ہمیں آزادی مل گئی ہے کاروبار کرنے کی تو ہم کاروبار کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم لوگوں کی جانوں سے کھیلیں. اور یہ ہم ایک خاص قسم کا ملک ہیں, ایک خاص قسم کی قوم. دنیا میں ایسی قومیں بہت کم نظر آئیں گی, تو ہمارا اس میں پہلا نمبر ہے ایسی قوموں میں. ماشاءاللہ آپ کا تجربہ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں سر کہ واقعی خاص قسم کے لوگ ہیں, خاص قسم کی سوچ ہے, مانتے ہی نہیں کہ کووڈ ہے. بالکل, ہم کووڈ کو ہمارے دیہاتوں میں شروع کے دنوں میں کووڈ مانا نہیں گیا. پھر جب محلے کے محلے وہاں پہ کووڈ کا شکار ہوئے تو پھر انہوں نے شور مچایا کہ ہاں یہ کوئی چیز ہے. پھر ان کو ہم سمجھاتے رہے, نہیں مانے, پھر مانے, بچ گئے, اللہ میاں نے بچا لیا. اب وہ کہتے ہیں لو جی کوئی گل ہی کوئی نہیں, تو بخار ہی ہوتا ہے نا. مجھے بتاؤ اس کا کیا آپ کر سکتے ہیں؟ کیونکہ شہباز شریف صاحب کی جب پیشی ہوئی تھی آپ کو یاد ہوگا نیب آفس میں, تو اس کے بعد وہ بیمار ہو گئے اور انہوں نے پھر کہا کہ جی مجھے جو ہے وہ کووڈ ہو گیا تو اس کا ذمہ دار نیب ہے. یہ والی باتیں بھی سامنے آئی. تو آج خدا نہ خواستہ اتنا وہاں پہ جلسہ ہو رہا ہے, اتنے سارے لوگ اکٹھے ہو رہے ہیں. سر اگر ہم اس چیز کو اس طرح بھی دیکھیں تو یہ بھی ایک خطرے سے جو ہے وہ خالی بات نہیں ہے. اور آپ والی بات کہ 12 دن بعد جا کے پتہ لگے گا, ابھی اسٹارٹنگ میں جو ہے وہ اس کی ہم نہیں کاؤنٹنگ کر سکیں گے خدا نہ خواستہ اس چیز کو. دیکھیں میں تو ان کے لیے بھی جو سیاسی ورکر ہوتے ہیں جاتے ہیں وہ مجبور ہیں, اگر نہ جائیں تو پھر ان کو نہ ٹکٹ ملتا ہے نہ ان کو پوچھتا ہے, ان کی عزت نہیں رہتی ہے, اپنی شکل دکھانی پڑتی ہے لیڈر کو. میں بھی وہاں موجود تھا, اور جو لیڈر صاحب ہیں ان کو بھی بہادری کا ثبوت دینا ہوتا ہے کہ وہ ان حالات میں بھی پیشی کے لیے چلی گئی. یہ دونوں طرف سے بہادری کا ثبوت ہے. تیسری طرف نیب کی بہادری کا ثبوت ہے کہ دیکھو ہم نے اس عورت کو بھی طلب کر لیا جو اپنے آپ کو بہت کچھ سمجھتی تھی. تو یہ طاقتوروں کی ایک جنگ ہے, دیکھیں کون جیتتے اور کون ہارتا ہے. اس وقت میں تو سب کو ہی انڈیویجول جو ہے وہ سوچ رکھنی چاہیے. کووڈ کی سچویشن کو جو ہے وہ نیب بھی ہو, چاہے کوئی سیاسی پارٹی ہو یا حکومت ہو, سب کو ہی جو ہے وہ یہ خیال رکھنا چاہیے کہ اس وقت میں اگر پیشیاں نہ بھی ہوں یا کسی اور طریقے سے کوئی ویڈیو لنک کے ذریعے جو ہے وہ سوالوں کے جوابات لے لیے جائیں تو بھی اس میں جو ہے وہ کوئی حرج والی بات نہیں ہے. ویڈیو لنک کے ذریعے جب آپ سوالوں کے جواب لیتے ہیں تو پھر آپ کا جو سٹائل ہوتا ہے نا اپنے کمرے میں کسی کو انٹروگیٹ کرنے کا اور ویڈیو لنک پر انٹروگیٹ, اس کا فرق ہوتا ہے. اس میں وہ آپ کا غصہ, آپ کی برہمی, آپ کی طاقت کا جو اظہار ہوتا ہے آپ کا سوال کرنے کے ڈھنگ میں, وہ تو پھر نہیں آپ استعمال کر سکتے. یہی تو بس ہم غلط ہیں, یہی تو ہماری غلطیاں ہیں جس کی وجہ سے جو ہے وہ ہم آج تک ترقی پذیر ممالک کے صف میں شامل ہیں. کبھی ترقی جو ہے وہ کرنے کا سوچتے ہی نہیں, آگے بڑھنے کا سوچتے ہی نہیں. خود بھی وہیں کھڑے ہوتے ہیں جہاں دوسرے کا راستہ روک کے کھڑے ہوتے ہیں. کیسی بات ہے سر, بہت شکریہ, بہت شکریہ سر, بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے. آپ نے بہت گہری اور بہت امپورٹنٹ باتیں جو ہے وہ ہمیں سمجھائی بھی اور بتائی بھی, اور یہ بھی کہا کہ تھوڑا سا موقف جو ہے وہ یہ چیزیں بھی سامنے آئیں کہ اگر نیب اس ٹائم کے اس وقت میں اس طرح کے کیسز جو ہے وہ سامنے لے کر آ رہا ہے تو یہ کوئی پازیٹیوٹی کی طرف جو ہے وہ اشارہ نہیں کرتی چیزیں, کیونکہ ظاہر ہے کہ کووڈ کے حالات ہیں, معاملات کچھ اور ہیں, وبا کی کیفیت ہے. تمام ممالک اس ٹائم جو ہے وہ سروائیول میں ہیں اور معیشت جو ہے وہ تباہی کے دہانے پہ کھڑی ہے. پاکستان خود سروائیولز میں سے ہے. اگر پاکستان نے کچھ ٹائم میں اس عید کے بعد جو ہے وہ ریکور کر لیا تھا اور معاملات اور حالات جو ہے وہ سٹیبل ہو گئے تھے تو پھر اب اس کو سٹیبل ہی رہنا چاہیے تھا. اس پہ حکومت کی بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ اس طرح کے مجمع کو اکٹھا ہونے سے روکا جائے, کیونکہ جگہ جگہ اگر آپ پوسٹرز لگاتے ہیں, بینرز لگاتے ہیں اور یہ چیز ثابت کرتے ہیں کہ مجمع کو اکٹھا نہ کیا جائے, لوگ سوشل ڈسٹینسنگ رکھیں, تو یہاں پر اگر اب نیب آفس کے باہر جو ہے وہ اتنا رش لگا ہوا ہے, اس کو سوشل ڈسٹینسنگ کو کس طریقے سے جو ہے وہ آپ جو ہے یقینی بنائیں گے. پولیس کی بھاری نفری بھی اگر تعینات کر لی ہوئی ہے تو وہ پولیس والے بھی تو انسان ہی ہے. کووڈ نے تو نہیں دیکھنا کہ یہ وردی والا ہے یا بغیر وردی والا ہے, یہ نون لیگ والا ہے یا پاکستان تحریک انصاف والا ہے. وہ تو کسی کے ساتھ بھی جو ہے وہ کہیں پر بھی جو ہے وہ اٹیچ ہو سکتا ہے. اور خدا نہ خواستہ آج کا یہ آپ اس کو جلسہ کہہ لیں, آپ اس کو ریلی کہہ لیں, آپ اس کو جو ہے وہ کوئی بھی مقصد کہہ لیں, اگر یہاں سے جو ہے وہ کووڈ کے پیشنٹس جو ہے وہ نکلے اور پاکستان میں جو ہے وہ مزید کیسز جو ہے وہ سامنے آنے شروع ہوئے تو 15 دن بعد آپ کو اس کا رزلٹ جو ہے وہ ملنا شروع ہو جائے گا. یہ تمام جماعتوں کو اس وقت سوچنا چاہیے کہ یہ پاور شو کرنے کا ٹائم نہیں ہے, یہ لوگوں کو یہ دکھانے کا ٹائم نہیں ہے کہ آپ کے پاس جو ہے وہ کتنے بندے ہیں اور کتنے بندے نہیں ہیں. لوگوں کو پیسے دے کر جو ہے وہ اس چیز کے لیے لانے کی بھی ضرورت نہیں ہے, یا کسی کارکن کو جو ہے وہ اپنے لیڈر کو ہی شو کرانے کی بھی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ حالات اس قسم کے ہیں. اور خود مریم نواز صاحبہ کو بھی جو ہے وہ اس وقت میں جو ہے وہ سوچنا چاہیے, نیب کو بھی سوچنا چاہیے کہ آپ اس طرح پیشیاں کروا رہے ہیں اتنے بڑے بڑے لیڈرز کی اور لوگوں کی, اور ان کے ساتھ عوام جب نکل کر آئے گی تو کووڈ پھیلنے کا خطرہ کتنا بڑھ جائے گا. یہ ایک بہت امپورٹنٹ بات ہے جس پہ ہم شاید بات ہی نہیں کرنا چاہتے ہیں,
ہم سیاسی باتیں کرتے ہیں, ہم سیاست کی طرف تجزیہ کرتے ہیں, مریم نواز کا کیریئر کیا رہے گا, مستقبل کیا رہے گا, وہ کیا کر رہی ہیں, وہ کیسے کر رہی ہیں, انٹرنیشنل لیول سے جو ہے وہ کرنا چاہ رہی ہیں یا نیشنل لیول سے کرنا چاہ رہی ہیں. بات صرف اس وقت یہ ہے کہ ہماری زندگیاں قیمتی ہیں اور ان قیمتی جانوں کی حفاظت صرف اسی وقت ممکن ہے جس وقت آپ ایس او پیز کو فالو کرتے ہوئے تمام کام سر انجام دیں. اگر حکومت کی طرف سے ایس او پیز جو ہے وہ جاری کر دیے گئے ہیں, جیسے کہ آپ کو پتا ہے کہ تقریباً جو ہے وہ 5 ماہ بعد تھیٹر کی بھی رونقیں بحال ہو گئی ہیں, جو ہے وہ بھی کھل گئے ہیں, ریسٹورنٹس بھی کھل گئے ہیں, اور جیسے کہ ابھی افتخار صاحب جو ہے وہ یہ کہہ رہے تھے, سینئر تجزیہ کار ہے ماشاءاللہ, ان کا تجزیہ جو ہے وہ ایک اہمیت رکھتا ہے, تو انہوں نے صاف اور واضح کہا کہ ایس او پیز تو کہیں فالو ہوتے نظر نہیں آ رہے, مطلب ہم تو ایس او پیز کی دھجیاں اڑا رہے ہیں. اور میں نے خود بھی دیکھا سڑکوں پر لوگوں نے ماسک پہننا ہی چھوڑ دیا ہے, ہینڈ گلوز جو ہے وہ اس کی کہیں جو ہے وہ آپ کو سچویشن نظر ہی نہیں آتی ہے. اور آج جس طریقے سے جو غیر قانونی اراضی کیس ہے کہ جس میں جی ارد گرد کا جو بھی انہوں نے قبضہ کر لیا یا کیا کیا وٹ ایور, اور اس طرح سے جو ان پر جو ہے وہ کیس بنا دیا گیا ہے, مریم نواز پہ آج جو یہ سارا سلسلہ لے کر جو ہے وہ وہاں نیب آفس میں جو ہے وہ پیش ہو رہی ہیں, تو یہ بھی ان کے اپنے لیے بھی خطرہ ہے, کیونکہ ان کے والد صاحب جو ہے وہ پہلے اس کووڈ, ان کے چچا جو ہے وہ کووڈ سے جو ہے وہ گزر چکے ہیں, ان کی بھی نیب میں پیشی ہوئی تھی, اور وہ بھی اتنا مجمع لے کر جو ہے وہ وہاں پر جو ہے وہ گئے تھے, تو اس کے بعد جو ہے وہ ان کی حالت جو ہے وہ خراب ہو گئی تھی. عطا طاہر صاحب کو بھی جو ہے وہ کرونا جو ہے وہ ہو چکا ہے. تو اس ٹائم پہ مریم نواز صاحبہ کو خود سے بھی جو سوچنا چاہیے, اور کچھ اس ٹائم پہ حکومت کو بھی اور نیب کو بھی اس حوالے سے سوچنا چاہیے کہ ان کی پیشیاں جو آپ کروا رہے ہیں اس سے نکلنا تو کچھ بھی نہیں ہے. جتنے مرضی کیسز بنا لیں, اگر ہم ریکور کچھ نہیں کر سکتے تو پھر فائدہ کچھ نہیں. لیکن اگر ان کو اس حالات میں ریکویسٹ ہے, ایک گزارش ہے جو ہے وہ, اگر اس چیز کو جو ہے وہ مان لیا جائے تو بہرحال باقی جو ہے وہ آپ کی اپنی مرضی ہے, جس طریقے سے مرضی کیجیے, لیکن کووڈ کے حالات میں اتنے رش کو اکٹھا ہونے سے جو ہے وہ روکنا چاہیے, اور لوگوں کو جو ہے وہ ایک دوسرے سے جو ہے وہ الگ الگ جو ہے وہ ہونا چاہیے. اس کے علاوہ جناب آپ کی ایک اہم خبر اور دیتے چلیں کہ وائٹ ہاؤس کے باہر جو ہے فائرنگ کا واقعہ ابھی پیش آیا ہے کچھ ٹائم پہلے. اس کی اپڈیٹس جو ہیں وہ میرے پاس یہاں پر موجود ہیں, جو میں آپ کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کروں گی, کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو جو ہے پریس بریفنگ چھوڑ کر جانا پڑا, تاہم کچھ دیر بعد واپس آ کر صدر نے کہا کہ حادثے پر ایسن انداز میں جو ہے وہ قابو پا لیا گیا ہے. اب یہ معاملہ جو ہے وہ کس طرح جو ہے وہ رونما ہوا, یہ میں آپ کے ساتھ جو ہے وہ تھوڑا سا جو ہے اس کو شیئر کر لیتی ہوں کہ یہ کیا ہوا ہے. امریکی صدر کو وائٹ ہاؤس میں پریس بریفنگ کے دوران خفیہ سروس کے اہلکار باہر لے گئے, اور صدر ٹرمپ نے واپس آ کر بتایا کہ باہر ایک شخص کو گولی مار دی گئی ہے, اور انہوں نے کہا کہ وہ مشتبہ شخص کے مقصد کو نہیں جانتے تھے. بہرحال جی ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ واقعہ وائٹ ہاؤس کے باہر ہوا اور اس پر ایسن انداز میں قابو پا لیا گیا ہے. اس میں جو بھی اہلکار ہیں ان کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں کو بھی سراہا گیا ہے, اور واقعے کے بعد جو ہے وائٹ ہاؤس کو لاک ڈاؤن کر دیا گیا ہے. سیکیورٹی فورسز کی بڑی تعداد نے وائٹ ہاؤس کو گھیرے میں لے لیا ہے, اور سیکیورٹی اہلکار کی فائرنگ سے زخمی مشتبہ شخص کو گرفتار کر کے ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے. امریکی انٹیلیجنس نے تصدیق کی ہے کہ زخمی شخص مسلح تھا. حکام معاملے کی تحقیقات کر رہے ہیں. اب یہ مسلح افراد شخص جو ہے وہ کیسے وائٹ ہاؤس کے احاطے تک پہنچا اور کس طرح یہ فائرنگ کا واقعہ جو ہے پیش آیا, اس پہ سیکیورٹی جو وہاں کے ایجنسیز ہیں وہ پراپر طریقے سے اس شخص کو, کیونکہ یہ زخمی ہے, اس کو گولی لگی ہے, تو اس کو جو ہے وہ ہاسپٹل جو ہے وہ لے جایا جا چکا ہے. اب وہ کوشش یہ کر رہے ہیں, یہ آپ فوٹیج بھی جو ہے وہ وہاں کی جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں, اور اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ خفیہ ایجنسی کون سی جو ہے وہ اس طرح سے جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے یہاں پر آیا تھا, اور کس طرح وائٹ ہاؤس کے باہر یہ واقعہ پیش ہوا. ایک شخص جو ہے وہ مسلح کس طرح سے جو ہے وہ اندر انٹر ہو گیا, یہ کیسے ہوا, اور یہ باہر اگر وائٹ ہاؤس کے باہر واقعہ بھی پیش آیا تو یہ کیسے ہوا, کیونکہ وہاں پر بہت زیادہ آپ کو پتا ہوگا کہ جب سے یہ نسلی امتیاز جو ہے وہ سامنے آیا ہے, جب سے وہاں پر ایک سیاہ فام کا جو ہے وہ قتل ہوا ہے, تب سے ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے سے جو ہے وہ بڑا غم و غصہ جو ہے وہ لوگوں میں پایا جا رہا ہے, اور وہاں پہ فائرنگ کے واقعات جو ہے وہ آئے دن دیکھنے میں آ رہے ہیں امریکہ میں, اور ڈونلڈ ٹرمپ کو جو ہٹانے کی ہر ممکن جو ہے وہ کوششوں میں بھی اپوزیشن بھی اور دوسرے لوگ بھی جو ہے وہ لگے ہوئے ہیں. تو یہ جو امریکی صدر کو میڈیا ٹاک ادھوری چھوڑ کر جو ہے وہ جانا پڑا, اور ایک دم سے یہ فائرنگ کا واقعہ وائٹ ہاؤس کے باہر پیش آیا, یہ ایک بہت اہم بات ہے, یہ چھوٹی بات نہیں ہے, کیونکہ اس طرح سے وائٹ ہاؤس کے باہر جو ہے فائرنگ کا واقعہ ہونا, اور ایک شخص کا مسلح ہو کر جو ہے وہ وہاں پہ فائرنگ کرنا, اور پھر اس کا پکڑے جانا. اب تو یہ تصدیق ہوگی تو بعد میں دیکھیں گے کہ کیا چیز نکلتی ہے, اور کس طرح سے جب یہ چیز سامنے آتی ہے, اور وہ شخص کون ہے, اس کے پیچھے کون ہے, اور وہ کس طرح وہاں پر جو ہے وہ انٹر ہوا, اور یہ میڈیا ٹاک جو ہے وہ کتنی امپورٹنٹ چل رہی تھی, اور اس کے جو ہے وہ مقاصد جو ہے وہ کیا تھے, اور کس طرح سے جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کیا کہنا چاہتے تھے. تو اس چیز سے جو ہے وہ انہوں نے میڈیا ٹاک کو جو ہے وہ وہاں سے ختم کر دیا.
लेकिन डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से कभी कभी ये बातें भी जो है वो सामने आती हैं। इसका एक दूसरा पहलू भी जो है वो हम देख सकते हैं कि ये इस तरह की चीजें जो है वो खुद भी जो है वो करते हैं और मामलात हालात जो है वो करते हैं, तो ये क्या चीजें जो है वो होती हैं। बहरहाल जी, तो व्हाइट हाउस के हवाले से हमारे पास जो है वो न्यूज थी जो मैंने आपके साथ शेयर की, लेटेस्ट अभी की थोड़ी देर पहले ये फायरिंग का वाकया पेश आया और इस पर डोनाल्ड ट्रंप ने जो है वो वहां से जो मीडिया टॉक हो रही थी वो छोड़कर जो है वो चले गए और वहां पे सिक्योरिटी फोर्सेस को जो है वो काफी सिक्योरिटी सख्त कर दी गई है। इसके अलावा लाहौर की अगर बात कर लें, थोड़े दिन पहले हमारे प्रोग्राम में मैंने थिएटर के लोगों से और फनकारों से ये वादा किया था कि आप बहुत जल्द ईद के बाद जो है वो थिएटर, ये रेस्टोरेंट्स और ये सब चीजें जो है वो खुल जाएंगी। उस वक्त तक कोई भी इस बात को मानने के लिए जो है वो तैयार नहीं था और हमने जो है वो सैयद नूर साहब को भी जो है वो ऑन कॉल लिया, इस पे हमने जो है वो राशिद महमूद साहब को भी ऑन कॉल लिया। मेरे पास वो क्लिप्स भी जो है वो मेरे मौजूद हैं प्रोग्राम्स के, तो उसमें जो है वो मैंने वादा किया था कि सीएम साहब से स्पेशली मैं रिक्वेस्ट करके हम जो है वो इसको दोबारा से ऑन करवाएंगे और फनकारों को जो बहुत परेशानी के आलम में है, जो हमारी स्टेज जो खवातीन जो है वो झुग्गियों में जाकर जो है वो बैठ गई हैं, उनके हालात इस किस्म के हो गए हैं, तो दोबारा से स्टेज की रौनकें बहाल हो जाएंगी। तो जनाब आपको बताते चलें कि 5 माह तक के बाद जो है वो कोरोना वायरस की वजह से जो बंद रहे हैं ये थिएटर अब बहाल हो चुके हैं इनकी रौनकें। और तमासील थिएटर में जो है वो कोरोना के नाम से स्टेज ड्रामा भी पेश किया जा रहा है और इस ड्रामे में जो है वो शाहिद खान, कैसर, पिया और जो दूसरे लोग हैं, दूसरे फनकार हैं, वो भी शामिल है। और इस मौके पर हुकूमत की जानिब से जारी करदा SOPs पर अमल दरामद के लिए इंतजामात को फौरी तौर पर यकीनी बनाने की कोशिशें भी जो है वो जारी है कि चंद एक आर्टिस्टों से जो है वो काम लिया जाए, सोशल डिस्टेंसिंग रखी जाए और जो है वो SOPs को जो है वो प्रॉपर तरीके से जो है वो फॉलो किया जाए। लेकिन आपको बताते चलें कि लाहौर में 5 माह बाद थिएटर फिर से बहाल हो गए हैं, रेस्टोरेंट्स भी बहाल हो चुके हैं। रेस्टोरेंट्स की भी जो है वहां पर भी जो है वो रश नजर आ रहा है, लेकिन SOPs को फॉलो करते हुए लोग वहां पे भी नजर नहीं आ रहे हैं। तो आपको बता दें कि इस तरह तमाम शहर के जितने भी थिएटर हैं वो खोल दिए गए हैं। अब ये तो अभी की बात है कि अब ये देखिए हम जितना कर सकते हैं हम उतना, मेरी कोशिश होती है कि मैं अपने प्रोग्राम के थ्रू जो है वो किसी की भी जो है वो मदद हो सके, कोई भी किसी इलाके का कोई मसला हो, कुछ हो, हम जहां तक कर सकें वो करवा दें। हम यही कर सकते हैं कि अपनी आवाज जो है वो आला हुकाम तक पहुंचा दें, लेकिन हुकूमत की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो आप ये देखिए कि हुकूमत जब हमारी बात मानती है, सुनती है और हमारे थ्रू कोई बात जो है वो आगे पहुंचती है तो उसकी फिर कोई वैल्यू ही होती है। कि जाहिर बात है अगर वो चीज नहीं मानेंगे या कुछ नहीं होगा तो फिर हम अपने प्रोग्राम में बार बार इस चीज को जो है वो हाईलाइट करेंगे, आवाम को पता चलेगा। इसलिए हमारी बात को फौरन से तर्जीह दी जाती है, माना जाता है। आपका कोई भी मसला है, किसी भी किस्म का है, आपके जो है वो इलाके में कोई ऐसा सेवरेज का प्रॉब्लम है, कुछ भी है, वहां के इलाके का आपका जो MNA है, जो आपके MP है, आप उनके नाम, उनका जो है वो हमें जो है वो सेंड कीजिए, हमें बताइए कि कौन वहां पर जो है वो लीड कर रहा है, इलाका कौन सा है, जगह कौन सी है, या किसी के साथ कोई ज्यादती हो रही है, किसी की जो है वो आजकल जो है वो, कल मेरे पास जो है वो एक केस आया मदरसों के हवाले से जो कि बड़ा ही क्रिटिकल केस था। इसको सुलझाने के लिए फिर हमने जो है वो अपने क्राइम रिपोर्टर की मदद जो है वो तलब की और उस हवाले से जो है वो मैं फिर प्रोग्राम में जो है शामिल करूंगी जब ये मसला जो है वो हल हो जाएगा। क्योंकि इस तरह के केसेस जो हमारे सामने आते रहते हैं, किसी खातून के साथ कोई ज्यादती हो रही है, किसी खातून के साथ कोई मामला हो रहा है, आपको जो है वो आपके हकूक से महरूम किया जा रहा है, जायदाद में आपके हिस्सा नहीं दिया जा रहा, कुछ भी मसला है, आप मुझे लाइव कॉल के थ्रू जो है वो प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं। आप मुझे मेरे जो है व्हाट्सएप पे या आप जो है वो, हम इंशाल्लाह जल्दी व्हाट्सएप नंबर भी आपको जो है वो देंगे जिस पे आप अपनी परेशानी, अपनी तकलीफ हमें लिख के भेजेंगे, हम उसका इजाला करने की कोशिश करेंगे। जॉब के अलावा, कि अभी जॉब का सेशन में शुरू नहीं कर रही हूँ, जॉब के अलावा इंशाल्लाह जो भी मामलात होंगे, आपकी जो तकलीफ होगी, जो हम आला हुकाम तक पहुंचा सकेंगे जरूर पहुंचाएंगे। बहरहाल जी, फनकारों से किया हुआ वादा आज हमने निभा दिया है। गुड मॉर्निंग टुडे विद डॉक्टर नबीहा अली खान में आप जो है वो तमाम फनकारों के लिए जो है वो थिएटर खुल चुके हैं। आज से थिएटर का बाकायदा आगाज जो है वो हो चुका है और थिएटर का पहला ड्रामा जो तमासील थिएटर में लगा दिया गया है वो है कोरोना वायरस के नाम से। तो ये तमाम चीजें जो है वो आप के लिए हैं। और स्कूल का भी मैंने वादा किया था कि स्कूल भी खुल जाएंगे, तो 15 अगस्त से जो है वो स्कूल खोलने के हवाले से भी जो है बात सामने आ रही है। आज 11 अगस्त है, तो 15 अगस्त से जो है 15 अगस्त के बाद जो है वो इंशाल्लाह स्कूल भी जो है वो खुल जाएंगे। लेकिन बच्चे अभी स्कूल नहीं जाएंगे, अभी पहले जो है वो टीचर्स की और ट्रेनिंग होगी और उसमें वालिदैन की भी ट्रेनिंग जो है वो साथ साथ जो है वो रखी जाएगी। अच्छा जी, ये एक डिश भी है आज की जो मैंने आपके साथ जो है वो शेयर करनी है। और कुछ खवातीन जो है वो हमें कह रही थी कि जी आप पॉलिटिक्स के हवाले से जो है वो हमें डेली जो है वो अपडेट करती हैं, जरा खाने पकाने के बारे में भी बता दिया करेंगे डेली हमने जो है वो क्या खाना पकाना है, किस तरह से जो है वो क्या डिश होनी चाहिए। तो आज की डिश जो मेरे पास यहाँ मौजूद है वो कश्मीरी बिरयानी है।
ہاں یہ میری پروڈیوسر کو بڑی پسند ہے نا، تو یہ انہوں نے کشمیری بریانی کی جو ہے اسپیشل ڈش ہے وہ مجھے بھیج دی ہے. اچھا جی اجزا آپ ذرا نوٹ کر لیں کشمیری بریانی کی، اتنی خوبصورت شکل ہے کشمیری بریانی کی. اس ٹائم مجھے بھی بھوک لگ گئی ہے. چاول جناب لے لیں 1 کلو، گھی آدھا پاؤ، نمک حسب ذائقہ، پیاز 1 چھٹانک، ثابت گرم مسالہ 2 کھانے کے چمچ، خربوزہ چھلکا اترا ہوا آدھا پاؤ، پپیتا چھلکا اترا ہوا آدھا پاؤ، خوبانی 1 چھٹانک، بادام آدھا پاؤ، لہسن آدھا چھٹانک، ادرک آدھا چھٹانک اور یخنی 1 کلو. اس کے علاوہ جناب ترکیب کے حوالے سے جو ہے وہ ہم آپ کو جو ہے وہ بتا رہے ہیں کہ چاول صاف کر کے 1 گھنٹے کے لیے بھگو دیں اور دیگچی میں گرم کر کے پیاز جو ہے باریک کاٹ کر تل لیں اور یہاں تک کہ پیاز براؤن ہو جائیں. پیسی ہوئی ادرک، لہسن اور ثابت گرم مسالہ ڈال کر جو ہے اس کو بھون لیں اور پھر یخنی ڈال کر یخنی بنا لیں اور اس میں تمام جو ابلے ہوئے چاول ہیں، نمک اور یہ ساری چیزیں ملا کر جو ہے وہ مکس کر لیں اور